आज मिशेल यूनी नहीं आई और अरमान गुमसुम से कैफे में बैठा था। तभी आबिर वहां आई। क्या हुआ, ऐसे क्यों बैठे हो नाकाम आशिक की तरह? आबिर ने कहा। वो नहीं आई। अरमान मिनमिनाया तो आबिर की उसके अंदाज पर हंसी छूटी। रुके, मैं कॉल करती हूँ, इसे इनवाइट भी तो करना है ना। हाँ हाँ करो, अरमान खुश हुआ। चलो, आवाज़ तो सुन लूँगा। आबिर ने कॉल मिलाकर फ़ोन स्पीकर पे डाला। अस्सलाम वालेकुम मिशेल। मिशेल की आवाज़ आई तो अरमान के हार्ट बीट मिस हुई। उसे अपने अंदर तक सुकून उतरता हुआ महसूस हुआ। वालेकुम अस्सलाम, कैसी हो, खैरियत? आई नहीं? ठीक हूँ बिल्कुल, बस दिल नहीं कर रहा था। तुम सुनाओ। मैं ठीक। अच्छा यार, मेरे बड़े भाई की कल बर्थडे है, तो तुमने और इस्मारा ने आना है पार्टी पर। मैं मम्मा से बात कर मैं मम्मा से बात करके बताऊंगी और अस्मारा से भी बात कर लो तुम खुद ही। ओके ठीक है ब्लू आइज प्रिंसेस, आबिर ने कहा और कॉल काट काट दी। अल्लाह करे इसकी मामा इसे आने दे, अरमान ने दिल ही दिल में दुआ की। रेहान ने उसे कुछ फाइल्स निकालने भेजा था। वो चेयर पर चढ़कर फाइल्स ढूंढ रही थी। तभी आबिर की कॉल आ गई। अस्मारा ने फ़ोन उठाया। हेलो ब्यूटीफुल गर्ल, कैसी हो? आबिर ने कहा। ठीक मैडम, तुम सुनाओ। रेहान दरवाजे के पास खड़ा उसकी बातें सुन रहा था। मैं ठीक यार। अच्छा, वो मेरे ना भाई की बर्थडे है, बर्थडे पार्टी है, तो तुमने और मिशेल ने आना है। उसका कंफर्म है और मुझे ना नहीं सुननी। अच्छा ठीक है, आ जाऊंगी। और हाँ यार, बॉस का सुना, तंग तो नहीं किया? अरे नहीं नहीं, उस खड़ूस ने ज़्यादा तंग नहीं किया। और वैसे वो इतना भी खड़ूस नहीं है जितना पहले लग रहा था मुझे। उसके भाई उसके इतनी जल्दी ख्यालात अश्के भाई अश्के इतनी जल्दी ख्यालात बदल गए। अच्छा यार, मैं भी काम कर रही हूँ, अगर टाइम पर ना किया तो खड़ूस गुस्सा ना हो जाए। अस्मारा ने हंसते हुए कहा और कॉल काट दी। मिल गई फाइल? अस्मारा रेहान की आवाज़ पर उछली और इससे पहले वो नीचे गिरती रेहान ने उसे संभाला। अस्मारा ज़ोर से आंखें नीचे उसकी बाहों में थी। उसे महसूस हुआ कि वो नीचे नहीं गिरी। उसने अपनी एक आँख खोलकर देखा तो वो रेहान के बाहों में थी। उसके दिल ने एक बीट महसूस की और वो फ़ौरन सीधी हुई। सॉरी सर, सर उसने काँपते हुए कहा। इट्स ओके, आप जल्दी फाइल लेकर आए, वी आर गेटिंग लेट, रेहान कहता बाहर निकल गया और अस्मारा ने दोबारा फाइल ढूंढना शुरू कर दी। अस्मारा रेहान से गाड़ी तो ले चुकी थी लेकिन दिल नहीं कर रहा था, क्योंकि उसे किसी का एहसान लेना पसंद नहीं था। मशल ने उसे समझाया कि वो बस अपने काम के लिए कर रहा है, इतना सब और ज़्यादा ना सोचो। सारा दिन ऑफिस में रेहान का अस्मारा को देखते गुजरा। शाम को उसकी बर्थडे पार्टी थी, तभी वो जल्दी चला गया। जाते जाते अस्मारा को भी जाने का कह दिया। पार्टी के अरेंजमेंट्स बहुत उम्दा थे। शाह पैलेस के लॉन में ही वो सारी अरेंजमेंट्स थी। मिशेल ने ब्लू कलर की फ्रॉक पहन रखी थी जिस पर गोल्डन कलर का हल्का फुल्का काम किया हुआ था। मिशेल ने लाइट सा मेकअप किया हुआ था और वो बहुत ही प्यारी लग रही थी। अस्माना ने ब्लैक कलर का फ्रॉक जिस पर रेड कलर का काम था। मेकअप के नाम पर काजल और हल्की सी लिपस्टिक लगाए वो बेहद हसीन लग रही थी। यकीनन उसका इरादा आज रेहान के होश उड़ाना था। वो दोनों पहुंची तो आबिर और अरमान साथ खड़े थे। अरमान की उनकी तरफ पुश्त थी। एक पल को तो अस्मारा को लगा वो रेहान है, फिर सर झटकते आगे बढ़ी। उसका क्या काम यहाँ? आबिर इन दोनों को देखकर उनकी तरफ दौड़ी और दोनों को गले लगी। अरमान पलटा तो मशल को देखकर आंखें झपकना ही भूल गया। होश उसे तब आया जब आबिर अस्मारा से उसका तारुफ कराने लगी। अस्मारा, ये मेरे भाई है अरमान, और अरमान ये मेरी दूसरी दोस्त अस्मारा है। अस्मारा ने हल्की सी स्माइल देकर उसे सलाम किया। अस्मारा उसकी नज़रों का मतलब मिशेल के लिए समझ चुकी थी। परेशान तो मिशेल भी हो रही थी। अरमान बार बार उसे ही देख रहा था। रेहान, अरहम और उसके कुछ दोस्त भी उनके साथ खड़ा था। आबिर ने उसे बुलाया। भाई बात सुने। वो जैसे पलटा तो अस्मारा को देखती ही उसे हैरत का शदीद झटका लगा और ऊपर से वो इतनी प्यारी लग रही थी कि नज़रें हटाने को दिल ही नहीं किया। और यही हाल अस्मारा खान का भी था। वो हैरान होती हुई थी कि रेहान, आबिर का भाई, आप यहाँ? रेहान ने अपने हैरत पर काबू पाते पूछा। आप दोनों एक दूसरे को जानते हैं? आबिर ने सवाल किया। हाँ, ये मेरे ऑफिस में जॉब करती है, लेकिन यहाँ कैसे? वो दोनों अभी तक हैरान थे। भाई, ये मेरी दोस्त है। अच्छा गुड़िया,
ریحان نے پیار سے کہا، چلے یہاں سے۔ اسمارا نے عابر کے کان میں سرگوشی کی تو وہ دونوں ہاتھ پکڑ کے آگے نکل گئے اور ریحان کی نظروں نے دور تک اسمارا کا پیچھا کیا۔ یار میرے بھائی کہاں خڑوس ہے؟ تم تو خڑوس خڑوس کہتی تھی۔ عابر منہ بنا کر بولی، سوری۔ اسمارا نے ہلکی سی آواز میں کہا، جا تجھے معاف کیا۔ عابر نے کہکہا لگاتے کہا تو وہ دونوں بھی ہنس دی۔ اب اسمارا کا موڈ قدرے اچھا ہوا ہو چکا تھا۔ عابر نے اسمارا اور مشل کو اپنی دادی سے ملوایا، چچا چچی سے بھی۔ چچی مشل سے بہت اچھے طریقے سے ملی کیونکہ وہ ان کی بیٹے کی پسند تھی۔ مشل کی نظر اپنے امی ابو پر گئی جو اسی پارٹی میں تھے۔ ایشو وہ دیکھو مما بابا، وہ ادھر۔ ہاں یار انہیں بھی کسی پارٹی میں جانا تھا، مجھے نہیں پتا تھا کہ ادھر آنا ہے۔ وہ ریحان کی دادی سے بات کر رہے تھے۔ وہ دونوں بھی ان کی طرف چل دیے۔ ڈیڈ، مشل نے پکارا۔ مشل بچے تم یہاں؟ انہوں نے تھوڑے حیران ہوتے پوچھا۔ جی ڈیڈ، ان کی پوتی ہی میری فرینڈ ہے۔ مشل نے مسکرا کر دادی کی طرف اشارہ کیا۔ لیکن آپ لوگ؟ بیٹا ان کے بیٹے ہمارے بزنس پارٹنر ہیں، احمد چودھری نے ہنس کر کہا۔ اچھا بیٹا آپ لوگ جائیں، انجوائے کریں، ہمیں ان سے بات کرنی ہے، دادی نے کہا تو وہ دونوں وہاں سے کچھ فاصلے پر جا کھڑی ہوئی۔ ابھی ریحان کو بلانے آئی وہ تو نہیں ملا، البتہ آج پہلی بار وہ اکیلی ارحم کے ہتھے چڑھ گئی۔ ہیلو بیوٹیفل گرل، ارحم نے سارے دانت نکالتے کہا۔ ہیلو، عابر گھبراتے ہوئے جواب دیتے جانے لگی، تبھی ارحم اس کے آگے آ کر اس کا راستہ روک گیا۔ ارے ارے کہاں جا رہی ہے؟ آپ بات تو سنتی جائے۔ جی بولے۔ عابر کو اب عجیب لگ رہا تھا اس کا ایسے بات کرنا۔ بہت پیاری لگ رہی ہے آپ، ارحم نے کہا تو وہ ہلکا سا مسکراتے ہوئے تھینکس کہہ کے جانے لگی۔ تبھی ارحم دوبارہ بولا، مجھے لگتا ہے اتنا بور بندہ بھی نہیں ہوں کہ میں آپ یہاں بھاگ رہی ہے مجھ سے بات کرنے کے لیے۔ عابر بنا رکے اسمارا اور مشل کی طرف دوڑی اور ارحم اس کی اسپیڈ دیکھ کر حیران ہوا۔ معصوم ارحم نے کہا اور آگے نکل گیا۔ کیک کٹ ہو چکا تھا۔ اسمارا نے گھبراتے ہوئے ریحان کو وش کیا اور سائڈ پہ جا کے کھڑی ہو گئی۔ ریحان بھی چلتا ہوا وہیں آ گیا۔ آر یو اوکے مس اسمارا؟ یس سر، اس نے ہلکی سی آواز میں جواب دیا۔ آپ مجھے صرف ریحان بھی کہہ سکتی ہے اور یہ ہمارا آفس نہیں۔ آپ اتنا گھبرا رہی ہے، ریحان نے ہنستے ہوئے کہا، اور اس کی ہنسی دیکھ کر اسمارا کا دل زور سے دھڑکا۔ ریحان نے اس کے آگے چٹکی بجائی تو وہ اچھلی اور گرنے لگی کہ ریحان نے اس کا ہاتھ پکڑتے اسے گرنے سے بچایا۔ تھینکس، اسمارا نے کہا۔ اٹس اوکے۔ وہ اسے کافی دیر باتوں میں لگا رہا اور عابر جان بوجھ کر انہیں اکیلا چھوڑے ہوئی تھی۔ وہ مشل کا ہاتھ پکڑے ادھر ادھر لیے پھر رہی تھی کہ وہ اسمارا اور ریحان کے پاس نہ جائے۔ ریحان اور اسمارا نے کافی باتیں کی، اب تو اسمارا نے ہچکچانا بھی بند کر دیا۔ کچھ عجیب سا اپناپن محسوس ہوا اسے ریحان سے بات کرنے میں۔ اور آپ کی فیملی میں کون کون ہے؟ ریحان نے پوچھا تو اسمارا نے آہ بھری۔ میں اور ماما، بابا کا انتقال ہو چکا ہے 4 منتھ پہلے اور ماما کوما میں ہے۔ سوری، مجھے بہت افسوس ہوا۔ نو اٹس اوکے، اسمارا نے تلخی سے مسکراتے کہا۔ آپ سے ایک بات کہوں؟ جی جی کہیں، کیا میں آپ کی ماما سے مل سکتا ہوں؟ جی۔ اسمارا نے نہ سمجھی سے اس کی طرف دیکھا۔ میں ان سے ملنا چاہتا ہوں جنہوں نے اتنی مضبوط بیٹی پیدا کی، ریحان نے کہا تو اسمارا بولی، جی جی ضرور مل لیجیے گا۔ اسمارا نے کہا تو ریحان بہت خوش ہو کر کہا، چلے پھر کل آفس کے بعد آؤں گا میں۔ جی جی ضرور آئیے گا، چلے آپ کھانا کھا لیں، ریحان نے کہا اور چلا گیا۔ اسمارا اس کی پیٹھ تکتی رہی۔ ویسے اتنے بھی خڑوس نہیں آپ، اسمارا نے کہا اور اپنی بات پر کھلکھلاتی اور مشل والوں کی جانب چل دی۔ وہ گھر آئی، کافی خوش تھی۔ آج وہ روئی نہیں تھی اپنی امی کے پاس بیٹھ کر۔ یہ اس شخص کی باتوں کا سحر تھا کہ وہ خوش تھی۔ صبح اسے مشل کی کال آئی کہ وہ شام سے پہلے مشل کے گھر پہنچے کیونکہ اسے دیکھنے لڑکے والے آ رہے۔ اسمارا کافی خوش تھی مشل کے لیے۔ وہ ریحان کے پاس گئی۔ سر مجھے گھر جانا ہے۔ وہ لیپ ٹاپ پر کچھ ٹائپ کر رہا تھا، اس کی طرف متوجہ ہوا۔ خیریت؟ اس نے سوالیہ انداز میں پوچھا۔ سر میری دوست کو دیکھنے لڑکے والے آ رہے سو مجھے آج جلدی جانا ہے۔ اوکے یو کین گو سر، اس نے دوبارہ پکارا۔ کین یو پلیز کال می ریحان؟ اوکے سر، اسمارا نے گھبراتے ہوئے کہا تو اس نے دوبارہ صحیح کہنے پر سر کہنے پر گھورا۔ اسمارا نے گھبراتے ہوئے کہا تو اس نے دوبارہ سر کہنے پر گھورا۔
जिस पर अस्मारा ने फौरन कहा, आई मीन रेहान। उसके मुंह से पहली बार अपना नाम सुनकर रेहान मुस्कुराया। डेट्स लाइक अ गुड गर्ल। आप ममा से मिलने कल आइएगा, क्योंकि आज मुझे तो उधर जाना है और मिशेल के यहाँ। ओके, नो प्रॉब्लम, रेहान ने कहा तो वो सर हिलाती निकल गई। रेहान के चेहरे पे ये सोचकर मुस्कुराहट उभरी कि वो भी जाएगा मिशेल के घर अपने सुकून को देखने। यार मुझे भी ले चलो उधर। अरहम ने कहा तो अरमान फौरन माँ बोला, चले चले आप भी। अरहम की खुशी का ठिकाना ना था और रेहान उसकी बेतुकी खुशी की वजह नहीं जान सका। शाम होते वो सब मिशेल के घर जा चुके थे और मिशेल वहाँ आबिर, अरमान और रेहान और उनकी फैमिली को देखकर काफ़ी हैरान थी। उसे समझ नहीं आया वो क्यों आए हैं। उसने सर झटका तो उसकी नज़र रेहान पर गई, जो अस्मारा को बगौर जायज़ा ले रहा था। मिशेल सब समझ रही थी, बस अस्मारा नाराज़ ना हो इसलिए उसे कुछ ना कहा। बाकी रेहान से बात करने का वो इरादा कर चुकी थी। मिशेल और अस्मारा दोनों एक साथ अब आई, सबको सलाम किया और अरमान की अम्मी ने मिशेल को अपने साथ बिठा लिया, जबकि अस्मारा को दादी ने बुला लिया कि मेरे पास बैठ जाओ। वो अपने पोते की आंखों में उसके लिए पसंदगी तो पहले ही देख चुकी थी। अब वो अरमान की बात पक्की होने के बाद रेहान से बात करने का इरादा रखती थी। अरमान के अब्बू ने रिश्ते की बात की तो मिशेल के तो मारे हैरत के मुंह ही खुल गया, जबकि आबिर की खीखी ही बंद नहीं हो रही थी। मिशेल पहले ही अपने बाबा से कह चुकी थी, अगर आप लोग खुश हैं तो मुझे एतराज़ नहीं। रिश्ता पक्का हो चुका था और अरमान की जल्दी की वजह से शादी की डेट भी अगले महीने की रखी जा चुकी थी। रेहान, अरमान और बाकी सब बड़े बातों में मसरूफ़ थे, जबकि अस्मारा, आबिर, मिशेल और मिशेल की अम्मी किचन वाली साइड थे। अरहम उठा किचन की साइड चल दिया। इरादा आबिर से बात करने का था। आबिर मिशेल की अम्मी के साथ बाहर ही खड़ी थी। कितनी प्यारी बच्ची हो, माशाअल्लाह। अगर मेरा बेटा होता तो तुम्हें ही अपनी बहू बनाती, मिशेल की मामा ने कहा तो आबिर ब्लश कर गई और ये अंदाज सीधा अरहम के दिल पर गया। अरे आंटी, आप फ़िक्र ना करें, मैं भी तो आपका बेटा हूँ, बना ले उसे बहू। अरहम ने उनके पास आते कहा और आबिर की तो हैरत का झटका लगा। वो किचन की तरफ दौड़ी। मिशेल की मम्मा हैरानी से सब देख रही थी। आंटी आप बहुत अच्छी है, मेरे पेरेंट्स नहीं और ये मैडम अच्छी लगती है, इसलिए शादी करना चाहता हूँ। अरहम ने कहा तो मिशेल की अम्मी ने उसे प्यार किया। ज़रूर बेटा, आज के बाद आप मेरे बेटे हो और मैं ज़रूर जाऊँगी अपने बेटे के लिए। और इस तरह हम काफ़ी देर उनसे बातें करके उन्हें हँसाता रहा। आज मिशेल की मेहंदी थी, साथ ही आबिर और अरहम के निकाह था। रुखसती बाद में होनी थी। उसे सारे अरसे में अस्मारा और रेहान के काफ़ी गहरी दोस्ती हो चुकी थी। वो उसके घर जाता उसकी अम्मी से मिलने। अस्मारा के लाख मना करने के बावजूद उसकी अम्मी का बहुत अच्छे-अच्छे डॉक्टर से ट्रीटमेंट करवा रहा था वो, और वो बहुत जल्दी रिकवरी भी कर रही थी। मेहंदी का फंक्शन काफ़ी अच्छा गुज़र चुका था, सब ठीक था उसकी ज़िंदगी में। उस अरसे में उसे रेहान से भी मोहब्बत हो चुकी थी। अरमान और अरहम बेहद खुश थे, जबकि आबिर और मिशेल तो उनसे बात तक ना करती थी। आज बारात थी। मिशेल ने लाल रंग का लहंगा पहन रखा था जिस पर गोल्डन कलर का काम था। वो बहुत ज़्यादा प्यारी लग रही थी। अस्मारा ने भी सबके इसरार पर गोल्डन लहंगा पहना था, लाइट सा मेकअप किए, कानों में बड़े बड़े झुमके पहने, दुपट्टा कांधे पे फैलाए। वो किसी के भी दिल की दुनिया हिला सकती थी। आबिर ने भी अस्मारा की तरह ड्रेसिंग कर रखी थी, वो भी बहुत प्यारी लग रही थी। मिशेल की रुखसती हो चुकी थी। सब शाह पैलेस के लिए रवाना हो रहे थे, जबकि अरमान की गाड़ी पहले ही निकल चुकी थी। आबिर बच्चा, आप अरहम के साथ आएंगी, दादी ने कहा। लेकिन दादू, आबिर मनमनाई। एक लफ्ज़ नहीं लड़की, अब वो शौहर है तुम्हारा, दादी ने कहा। तो आबिर मुंह फुलाए अरहम की गाड़ी में जा बैठी। ज़हे नसीब, ज़हे नसीब, आज बड़े बड़े लोग आए हैं हमारे पास, वो भी खुद, और हमने गाड़ी में बैठते कहा। अंदाज ऐसा था कि आबिर घबरा गई। वो दादी ने कहा कि आपके साथ आना है। वो सर झुकाए बोली, वाइफ साहिबा, इतना सर झुकाया तो गर्दन टूट जाएंगी, उसने कहा और गाड़ी स्टार्ट कर दी। सारा रास्ता वो उससे बात करता रहा और वो मारे घबराहट के बस हूँ हाँ करके जवाब देती रही। वो जब पहुंच गए तो आबिर उतरने लगी कि अरहम ने उसकी कलाई पकड़ कर रोका।
کھا لو میڈم، جتنے نخرے دکھانے ہیں، شادی کے بعد میں نے بھی ایک نہیں سننی۔ اپنی نازک جان کو تیار کر لینا میری شدتیں سہنے کے لیے۔ معنی خیزی سے کہتا وہ باہر نکل گیا اور عابر بھی باہر آ گئی۔ بھائی پیسے دیں گے تبھی اندر جانے دوں گی۔ یار صبح سے لوٹ رہے ہو مجھ معصوم کو، اب تو بخشو۔ والیٹ ادھر دے اور چلے جائے، بھابھی ویٹ کر رہی ہے۔ عابر نے دانتوں کی نمائش کرتے کہا اور ارمان بیچارہ مرتا کیا نہ کرتا، اپنا والیٹ اسے دیتے اندر داخل ہوا اور وہ اس کے کمرے میں آج پورے حق کے ساتھ اس کے بیڈ پر اس کی دلہن بن کر اس کے انتظار میں بیٹھی تھی۔ یہ سوچ کر اسے اپنے اندر تک سکون محسوس ہوا۔ اسمارا گھر آئی، اپنے امی کے پاس کچھ دیر بیٹھ کر وہ سونے چلی گئی کیونکہ وہ کافی تھک گئی تھی اور کل ولیمے میں بھی جانا تھا اس نے۔ اسمارا کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کل کا دن اس کی زندگی مکمل بدلنے والا ہے۔ ہیلو، کل ہال کی پچھلی سائٹ کے ارینجمنٹ کا جو میں نے کہا تھا وہ کام جلدی سے ہونا چاہیے، اوکے؟ ریحان نے تصدیق کرنے کے لیے فون کیا تھا۔ جی سر، آپ بے فکر رہیں، سب اچھے سے ہو جائے گا۔ اوکے گڈ، ریحان نے کہتے فون بند کر دیا۔ ریحان کل ولیمے کے دن اسمارا کو پرپوز کرنے کا ارادہ رکھتا تھا۔ وہ کافی خوش تھا اور سو گیا، اس بات سے بے خبر کہ کل اس کی زندگی میں ایک طوفان آنے والا ہے۔ ارمان جیسے اندر داخل ہوا تھا وہ کافی گھبرا رہی تھی، ہتھیلیاں پسینے سے بھیگ چکی تھی۔ ارمان کچھ دیر اسے دیکھتا رہا، پھر چلتا ہوا اس کے پاس آ کر بیڈ پر بیٹھ گیا۔ السلام علیکم۔ ریحان نے سلام کیا تو اس نے ہلکی سی آواز میں جواب دیا۔ اس کی آواز سے وہ اس کی گھبراہٹ کا اندازہ لگا چکا تھا۔ ارمان نے اس کا گھونگھٹ ہٹایا تو مشل نے زور سے آنکھیں میچی۔ وہ پری اتنی پیاری لگ رہی تھی کہ ارمان کا دل ہی نہیں کیا اس سے نظر ہٹائے۔ ارمان اٹھا اور سائڈ ٹیبل کی دراز کھول کر اس میں سے ایک ڈبی نکالی اور مشل کے ساتھ بیٹھ گیا۔ اس نے ڈبی کھولی جس میں ایک خوبصورت پینڈنٹ تھا، ہارٹ شیپ میں ایم اور اے لکھا تھا۔ بہت خوبصورت ہے، مشل کے منہ سے بے اختیار نکلا۔ ہاں لیکن تم سے زیادہ نہیں۔ اس کے بعد سے مشل بلش کر گئی۔ پہنا دوں؟ ارمان نے پوچھا تو مشل نے اس بات میں سر ہلایا۔ ارمان نے پہلے اسے باہری زیور جو اس نے پہن رکھے تھے ان سے آزاد کیا، پھر وہ پینڈنٹ پہنایا۔ اب میرا گفٹ، ارمان نے شرارت سے کہا تو مشل نے ناسمجھی سے اس کی طرف دیکھا۔ گفٹ تو دلہن کو دیا جاتا ہے نا؟ ہاں لیکن مجھے بھی چاہیے، ارمان نے شرارت سے بھرپور لہجے میں کہا۔ لیکن میں نے تو لیا نہیں، مشل نے منہ لٹکایا۔ کوئی بات نہیں، میں خود لے لیتا ہوں نا۔ کیسے؟ مشل نے اس کی طرف دیکھتے کہا اور ارمان نے فوراً اس کی سانسوں کو قید کیا۔ یہ سب اتنا اچانک ہوا کہ مشل سمجھ ہی نہ سکی اور جب سمجھی تو خود کو چھڑانے کے لیے کوشش کرنے لگی، لیکن مقابل تو ہوش میں ہی نہیں تھا۔ وہ بس خود کو سیراب کر رہا تھا۔ اب مشل کا سانس بالکل مدھم ہو رہا تھا۔ ارمان کو اس پر ترس آیا اور صرف کچھ سیکنڈ کے لیے اس کے ہونٹوں کو آزادی بخشی، لیکن کچھ ہی دیر میں وہ دوبارہ اس پر جھکا۔ مشل جان چکی تھی وہ رکنے والا نہیں۔ تبھی اس نے اپنا آپ ارمان کو سونپ دیا اور وہ سائڈ لیمپ آف کرتا مکمل اس پر قابض ہوا اور وہ اس کی قربت میں بہت خوش تھی۔ فجر کے وقت ارمان نے اسے سونے دیا۔ وہ بہت خوش تھی کہ اس کے شوہر اسے اس قدر محبت کرتا ہے۔ ارمان نے بہت پیار سے اسے اپنے رنگ میں رنگ دیا تھا۔ صبح اسمارا جلدی تیار ہو کر ناشتہ کر رہی تھی، تبھی اس کا فون بجا۔ السلام علیکم جنید بھائی، اسمارا نے ہلکے بالکل انداز میں کہا۔ وعلیکم السلام، آپ کیسی ہے؟ چچی اور باقی سب کیسے ہیں؟ سب ٹھیک ہے، تم سناؤ کیسے ہو؟ اور چچی کی طبیعت اب کیسی ہے؟ ماما کافی بہتر ہے، اسمارا نے کہا۔ ٹھیک ہے، کل میں آؤں گا ان سے ملنے۔ جی ضرور، اسمارا نے کہا اور فون بند کر دیا۔ وہ جلدی سے ناشتہ کر کے مشل کے گھر کی طرف چل دی کیونکہ انہیں ناشتہ دینے جانا تھا مشل کے یہاں۔ وہ وہاں پہنچی تو ارحم وہاں پہلے سے موجود تھا۔ شادی کی تمام تیاریوں میں اسمارا نے مشل کی بہن اور ارحم نے بھائی ہونے کا بھرپور طریقے سے فرض نبھایا تھا۔ اسمارا کے آتے ہی سب شاہ پیلس کی جانب چل دیے۔ ارمان کی آنکھ کھلی تو مشل کو خود سے چپکے پایا۔ گزری رات یاد کر کے اس کے لبوں پہ مسکراہٹ آئی۔ وہ کچھ دیر اسے دیکھتا رہا، پھر اس کے ماتھے پر پیار کی مہر ثبت کی۔ مشل اٹھو، کافی لیٹ ہو گیا۔ ارمان سونے دینا، مشل نے نیند سے بوجھل لہجے میں کہا۔ چندہ 11 بج رہے، آپ کی امی والوں نے آنا ہے، کیا سوچیں گے، اٹھ جاؤ۔
मिशेल मुंह बनाए उठी और फ्रेश होने चली गई। मिशेल बाहर निकली तो अरमान फ्रेश हो चुका था और उसी का इंतजार कर रहा था। वो उठकर उसके पास आया, बोला, नाश्ता करना है तो थोड़ी देर रुक जाए, मैं तैयार हो जाऊँ फिर साथ चलेंगे। मिशेल नजरें झुकाए बोली, नहीं, मुझे अभी यही करना है। मिशेल ने उसकी बेतुकी जिद पर उसकी तरफ देखा तो उसने फौरन से मिशेल की सांसें कैद की। मिशेल खुद को छुड़ाने की भरपूर कोशिश करती रही लेकिन वो अपनी मर्जी से पीछे हटा। मिशेल लंबे लंबे सांस लेने लगी। वो उसके चेहरे पे आए हया और उसकी कुर्बत के रंग देखकर मुस्कुराया था। बहुत बुरे हैं, मिशेल ने रूठेपन से कहा तो उसने हंसते हुए मिशेल को अपने सीने में भींचा। रेहान बहुत खुश था क्योंकि वो आज असमारा को अपने दिल की बात बताना चाहता था। पूरा शाह पैलेस आज बहुत खुश था। असमारा वाले शाह पैलेस पहुंचे तो मिशेल का निखरा निखरा रूप और उसे खुश देखकर सभी खुश थे और असमारा तो उसे तंग करते नहीं थक रही थी, जबकि मिशेल बस बात बात पर ब्लश कर जाती। मिशेल ने अपनी शर्म को एक साइड रखा और उसकी तरफ मुतवज्जा हुई। क्या सोचा तुमने अपना? मिशेल ने पूछा तो असमारा हल्का सा मुस्कुराई। वो मिशेल के सामने अपनी मोहब्बत का एतराफ़ पहले ही कर चुकी थी और मिशेल ये भी जानती थी कि रेहान भी उसे पसंद करता है, लेकिन दोनों में से कोई भी पहल नहीं कर रहा था। तभी मिशेल काफ़ी परेशान थी। पता नहीं, असमारा ने कहा और उठकर बाहर चली गई। मिशेल ने गहरा सांस खींचा और उसे जाता देखने लगी। मिशेल ने सोच लिया था कि शादी के फंक्शन ख़त्म होने के बाद वो रेहान से इस बारे में बात करेंगी क्योंकि वो उसे मज़ीद अकेला नहीं देख सकती थी। आमिर लाउंज में आई तो सभी बैठे थे, जबकि अरहम आज उसे पूरी तरह से इग्नोर कर किए बैठा था। आबिर का उसको इग्नोर करना बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा था। कहीं मुझसे प्यारी कोई गर्लफ्रेंड तो नहीं बना ली? आबिर ने सोचा, नहीं नहीं, मैं कत्ल न कर दूँ उसका भी और उसकी इस प्यारी का भी। आबिर ने सोचा, वो अपनी सोचों में खुद ही सोच लेती फिर उसकी नफ़ी करती। बाला आखिर उसने सर झटकार अरहम से बात करने का इरादा किया। वहाँ सब थे इसलिए बात करना उसे मुश्किल लगा, तभी सोचा कि वलीमे पर बात करेगी। वलीमे के लिए तैयार होने मिशेल, आबिर, असमारा तीनों साथ ही पार्लर गई थी। इन दोनों के करने के बाद होने करने के बाद असमारा ने आज ही हैवी ड्रेसिंग की थी। मेकअप भी उसका डार्क था, वो बिल्कुल चाँद का टुकड़ा लग रही थी। मिशेल ने अपनी आँख से काजल निकाल कर उसकी कान के पीछे लगाया। अल्लाह तुम्हें नज़र बद से बचाए, मिशेल ने कहा। वो मुस्कुराई। इस वक्त वो दोनों नहीं जानती थी कि नज़र तो उसे लग चुकी है। मिशेल ने देर कर दी उसके लिए दुआ करने में। वो पार्लर से सीधा हॉल पहुंची। तीनों ही कमाल लग रही थी। अरहम अब भी उसे मुकम्मल इग्नोर कर रहा था, जबकि रेहान का दिल किया कि वक्त यही थम जाए और वो परी पीकर उसके सामने रहे और वो उसे देखता रहे। रेहान शाह को पता ही नहीं चला कब वो लड़की उसका जुनून बन चुकी थी। हाँ, वो उससे बेइंतहा मोहब्बत करता था, जुनूनियत की हद तक मोहब्बत करता था और वो मोहब्बत इश्क में बदल चुकी थी। रेहान शाह असमारा खान के इश्क में डूब चुका था और यही हाल असमारा खान का था। मैं कैसी लग रही हूँ? मिशेल ने कहा तो अरमान ने कहा, आहा, ये सवाल तुम बेडरूम में पूछती तो ठीक था, यहाँ सबके सामने कैसे बताओ? इसकी बात का मतलब समझते मिशेल कानों तक सुर्ख हुई। बहुत बुरे हैं आप, मिशेल ने मुंह बनाया तो अरमान उसके कान के पास सरगोशी की। क्यों मेरा इम्तिहान ले रही हो? मैं वलीमा छोड़कर तुम्हें घर ले जाऊंगा। मिशेल चुप सी हो गई क्योंकि वो जानती थी उसने कहा है तो ले भी जाएगा। आबिर अरहम को ढूंढ रही थी, तभी उसकी नज़र दाएं जानिब खड़े अरहम पर पड़ी जो कि किसी लड़की से बात कर रहा था। वो लड़की आबिर की जितनी प्यारी नहीं थी, लेकिन उसके बाल सीधे थे। आबिर को सदमा लगा। यानी मैंने ठीक सोचा, इन्होंने गर्लफ्रेंड बना ली। वो गुस्से से खोलती अरहम की तरफ बढ़ी। हटे इधर से, मुझे बात करनी है आपसे। आबिर ने गुस्से से लाल पीले चेहरे से लिए अरहम तो उसके तेवर देखकर ही हैरान हुआ। इस कदर गुस्से में उसने आबिर को पहली बार देखा था। मुझे नहीं करनी, वो बोलता दोबारा उसकी तरफ मुतवज्जा हुआ। आबिर का तो खून खोल गया। चुड़ैल, निकलो यहाँ से इससे पहले कि मेरे हाथों ज़ाय हो जाओ। आबिर किसी शेरनी की तरह गुर्राई। ये क्या तरीका है आबिर? ये मेरी फ्रेंड है। अरहम ने अपनी हंसी रोकते सख्त लहजे में कहा, फ्रेंड माय फुट। इससे पहले कि वो लड़की का हुलिया बिगाड़ देती, अरहम उसे वहाँ से उठाकर पार्किंग की तरफ ले आया। चूँकि वो लोग काफ़ी साइड पे खड़े थे, तभी किसी ने उन्हें नहीं देखा। वो जाते जाते उस लड़की को विक्ट्री का साइन दे गया और आबिर का गुस्सा देखकर उसने वहाँ से खिसकने में ही आफियत जानी।
کیا ہو گیا عابر، پاگل ہو گئی ہو کیا؟ وہ عابر کو گاڑی کے ساتھ لگائے اپنے دونوں بازو دونوں سائڈ سے اس کا راستہ بند کرتے سکون سے بولا۔ عابر نے ناراض نظروں سے اس کی طرف دیکھا۔ میں اس کے جیسے بال نہیں، میرے اس کے جیسے بال نہیں تبھی آپ اس کے پاس میرے اس کے جیسے بال نہیں تبھی آپ اس کے پاس گئے تھے نہ چاہتے ہوئے بھی عابر کی آواز میں نمی اتری۔ جیلس ہو رہی ہو؟ ارہم نے آئیبرو اچکایا تو پھوٹ پھوٹ کر رو دیا۔ اس کے سینے پہ اپنے نازک ہاتھوں سے مکے مارتے کہنے لگی، آپ صرف میرے ہیں، یاد رکھنا۔ ارے ایسے نہیں روتے، چپ، بالکل میں تمہارا ہی ہوں۔ ارہم اس کے اس قدر رونے سے پریشان ہو گیا اور فوراً اسے اپنے سینے میں بھیجا۔ وہ کافی دیر روتی رہی، ارہم اسے چپ کراتا رہا، پھر عابر سے اظہار محبت کرا کے ہی اسے اپنے اندر سکون اترتا محسوس ہوا۔ اسمارا اسٹیج کے پاس کھڑی مشل اور ارمان کو دیکھ رہی تھی، تبھی ریحان اس کے پاس آیا۔ اسمارا بات سننا، اس نے کہا تو وہ اس کے ساتھ چل دی۔ کیا بات ہے ریحان؟ آؤ تمہیں کچھ دکھانا ہے، ریحان نے کہا اور اس کی آنکھوں پر پٹی باندھے وہ ہاتھ پکڑے اسے ہال کے پچھلی سائڈ لے آیا۔ ریحان کیا ہے بتا بھی دے اب۔ بس تھوڑا اور، ریحان نے کہا اور اسے گلاب کی پتیوں سے سجی جگہ کے بیچوں بیچ کھڑا کر دیا۔ اسمارا کے پیچھے ہی گلاب کی پتیوں سے بڑا سا آئی لو یو اسمارا خان لکھا تھا اور پھولوں سے سجا جھولا تھا۔ اسمارا کے سامنے ہی بڑی ساری اسکرین تھی۔ اس نے اب پٹی ہٹائی تو سامنے کا منظر دیکھ کر حیران ہو گئی۔ ریحان گھٹنوں کے بل بیٹھا تھا۔ مجھ سے شادی کرو گی اسمارا؟ ریحان نے کہا تو اس نے روتے ہوئے جذبات میں سر ہلایا تو ریحان نے اس کے ہاتھ میں انگوٹھی پہنا دی۔ اسمارا کی آنکھوں سے آنسو ٹوٹ کر ریحان کے ہاتھ پر گرا تو کرنٹ کھا کر اٹھا۔ نو یار، اب اور نہیں، بس اب میں تمہاری آنکھ میں آنسو نہ دیکھوں، ریحان نے کہا۔ یہ تو خوشی کے ہے۔ اسمارا نے آنسو صاف کیے۔ ریحان نے اسکرین آن کی تو اس پر اسمارا کی تصویریں چلنے لگیں جو وہ اپنے کیبن میں بیٹھے چپکے چپکے کھینچا کرتا تھا۔ ریحان نے اس کا رخ پچھلی سائڈ کیا تو گلاب سے لکھا اس پر نظر آیا۔ آئی لو یو ٹو، اس نے اپنی آنکھیں بند کرتے شدت سے کہا۔ وہ اس کا ہاتھ پکڑے جھولے پر آ بیٹھا۔ میں نہیں جانتا کب، کیسے اور کیوں مجھے تم سے محبت ہوئی۔ تمہاری فرسٹ لک نے ہی مجھے اٹریکٹ کیا تھا۔ یہ محبت کب عشق میں بدلی پتہ ہی نہیں چلا۔ اب میں جانتا ہوں تو بس اتنا کہ میں تمہارے بغیر ایک پل نہیں رہ سکتا۔ وہ اور اسمارا اپنے دل کی باتیں کرتے رہے۔ ولیمہ ختم ہو چکا تھا، سب گھر جا چکے تھے۔ ریحان نے اسے اس کے گھر ڈراپ کیا۔ وہ جا کر سکون سے سو گیا کیونکہ اس کی محبت اب ہمیشہ کے لیے اس کی ہونی تھی۔ اسمارا نے آتے ساتھ سب کچھ اپنی امی کو بتایا۔ وہ اسے جواب نہیں دے سکتی تھی لیکن سن تو سکتی تھی۔ وہ اپنے کمرے میں آئی تو 1 بج رہا تھا۔ اسے اپنے کمرے میں عجیب سی اسمیل کا احساس ہوا۔ اس نے مڑ کر دیکھا تو جنید صوفے پہ بیٹھا شراب کی بوتل ہاتھ میں لیے اپنی غلیظ نظروں سے اسے دیکھ رہا تھا اور وہ اسمیل شراب کی تھی۔ جنید بھائی، آپ اس وقت یہاں؟ اسمارا نے حیران پریشان ہوتے کہا۔ ارے جانے من آ گئی تم، بڑا انتظار کروایا ہے تم نے۔ جنید اپنی ہوس بھری نگاہوں سے نشے سے چور لہجے میں اسے کہتا اٹھ کر اس کے پاس آنے لگا۔ اسمارا کو جھٹکا سا لگا اس کی بات سن کر۔ اس کا اعتبار ٹوٹا تھا۔ وہ تو جنید کو بھلا مانس سمجھتی تھی، اسے اپنا بھائی مانتی تھی، لیکن وہ تو شکاریوں کی طرح اس کی تاک میں لگائے بیٹھا تھا کہ وہ کب اس جال میں پھنسے اور وہ اسے نوچ لے۔ کیا بکواس کر رہے ہیں، نکلے میرے گھر سے گھٹیا انسان! اسمارا نے روتے ہوئے کہا۔ ارے ارے جانم، ایسے کیسے چلا جاؤ؟ جس لیے آیا ہوں وہ مقصد تو پورا کر لوں، اس نے کہا لگاتے ہوئے کہا۔ عجیب غلاظت تھی اس کی نظروں میں، باتوں میں۔ اسمارا اس کا ارادہ بھاپ چکی تھی اور وہ یہ بھی جانتی تھی کہ اس گھر میں وہ اکیلی ہے، کوئی اس کی مدد کے لیے نہیں۔ تبھی جنید نے روتے ہوئے منت کی کہ وہ چلا جائے۔ تبھی اس نے جنید سے روتے ہوئے منت کی کہ وہ چلا جائے۔ بس جانم، کچھ گھنٹے پھر چلا جاؤں گا، وہ کہتا اسمارا کی طرف بڑھا۔ اسمارا نے خود سے دور ڈھکیلنا چاہا مگر وہ نازک سی لڑکی اس پہاڑ جیسے مرد کا کچھ نہ بگاڑ سکی۔ بابا، ریحان، اسمارا چیختے ہوئے کہا۔ ریحان سو رہا تھا۔ اس نے دیکھا کہ اسمارا رو رہی ہے، اسے پکار رہی ہے۔ وہ جھٹکا کھا کر اٹھا، گاڑی کی کیز اٹھاتا باہر کو دوڑا۔ اسمارا چیختی رہی، اس کی انچاہی شدتوں پر روتی رہی لیکن وہ اسے نوچتا رہا۔ وہ بے ہوش ہو چکی تھی لیکن اس شخص کو اس پر رحم نہ آیا۔ ریحان ریش ڈرائیونگ کرتا اسمارا کے گھر پہنچا۔
وہ دوڑتا ہوا اسمارا کے کمرے کی طرف گیا۔ سامنے کا منظر دیکھ کر اس کے قدموں تلے زمین نکل گئی۔ اسمارا بے ہوش تھی، کوئی اس پر جھکا ہوا تھا۔ یہ منظر ریحان کے لیے کسی قیامت سے کم نہیں تھا۔ اس کی محبت لوٹی جا چکی تھی۔ اس نے پکارا تھا ریحان کو، لیکن اس نے آنے میں دیر کر دی تھی۔ سر پر آسمان کا گرنا کسے کہتے ہیں؟ پیروں تلے زمین کیسے نکلتی ہے؟ آج کوئی ریحان شاہ سے پوچھتا۔ وہ اپنے آنسو پیتا جنید تک پہنچا، اسے لاتوں اور غصے سے ادموا کر دیا۔ تو کون ہے بے؟ جنید نے مشکل سے کہا۔ تیرا باپ ہوں سالے، ریحان تپیتیش میں اسے مارتا ہوا بولا۔ جنید کب کا بے ہوش ہو چکا تھا، لیکن ریحان اب بھی اسے پاگلوں کی طرح مار رہا تھا۔ ریحان کو اسمارا کا خیال آیا تو اسمارا کی طرف بڑھا۔ وہ برہنہ حالت میں تھی۔ ریحان نے شدت سے آنکھیں بند کی اور بلینکٹ اٹھا کر اس کے اوپر ڈالا۔ اس نے ڈاکٹر کو کال کی کیونکہ مشیل بے ہوش تھی۔ اسمارا بے ہوش تھی اور اس کے چہرے پر بھی زخم تھے۔ جنید کو اس نے پولیس کے حوالے کر دیا۔ ڈاکٹر اس کا چیک اپ کرنے کے بعد باہر آئی۔ ریحان نے ڈاکٹر سے کہہ کر ہی اسمارا کے کپڑے بھی بدلوا دیے تھے۔ ان کا کسی نے بھی بہت بری طرح سے ریپ کیا ہے، اس کا کسی نے بہت بری طرح ریپ کیا ہے۔ یہ مینٹلی کافی شاکڈ ہے۔ آپ انہیں ایک منٹ بھی تنہا مت چھوڑیں، ہو سکتا ہے یہ سوسائڈ اٹیمپٹ کرنے کی کوشش کرے۔ صبح تک یہ جاگ جائیں گی، ڈاکٹر نے اپنے پروفیشنل انداز میں کہا۔ ریحان ضبط کیے کھڑا تھا، اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ وہ جنید کو مار دے۔ ضبط سے ریحان کی آنکھیں لال انگارہ ہو چکی تھی۔ وہ ڈاکٹر کو باہر تک چھوڑ کر آیا۔ وہ اندر آیا تو اسمارا اب تک بے ہوش تھی۔ ٹائم دیکھا، صبح کے 4 بج رہے تھے۔ وہ اسمارا کو ہاتھ تھام کر بیڈ کے پاس ہی کرسی پر کھینچ کر بیٹھ گیا اور بری طرح رونے لگا۔ وہ رو کر اپنے اندر کی تکلیف کو کم کرنے کی کوشش کرنے لگا۔ اس کے کانوں میں اذان کی آواز آئی اور اس نے وضو کر کے نماز ادا کی۔ دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے تو ہچکیوں سے رو دیا۔ کچھ گھنٹے پہلے ہی تو اسے سکون ملا تھا، وہ صرف اس کی ہے، اور پھر اتنا سب ہو گیا۔ ارمان مشیل کو ساتھ لگائے سو رہا تھا کہ اس کا فون بجا۔ اس نے فون ہاتھ میں پکڑا اور بنا دیکھے ریسیو کر لیا۔ بیل کی آواز پر مشیل بھی جاگ چکی تھی۔ ہیلو، اس نے نیند سے بوجھل لہجے میں کہا۔ مشیل کو لے کر اسمارا کے گھر آ جاؤ، فوراً، ریحان نے بھرائی آواز میں کہا۔ کیا ہوا بھائی، سب ٹھیک تو ہے؟ ارمان نے پریشانی سے پوچھا۔ کچھ ٹھیک نہیں، جلدی آ جاؤ، ریحان نے کہا اور فون بند کر دیا۔ مشیل نے اس کے چہرے پہ صاف پریشانی دیکھی۔ خیریت ہے؟ کیا ہوا؟ مشیل نے پوچھا۔ جلدی اٹھ جاؤ، ہمیں اسمارا کے گھر جانا ہے۔ لیکن کیوں؟ سوال جواب مت کرو مشیل، جلدی کرو۔ وہ وہاں آ گئے تھے اور ریحان انہیں ساری بات بتاتا پھوٹ پھوٹ کر رو دیا تھا۔ مشیل نے اس بھرپور مرد کو پہلی دفعہ اتنا ٹوٹا بکھرا دیکھا تھا۔ چھوڑو مجھے، نہیں پلیز مت کرو ایسا، چھوڑو مجھے، بابا بچائے، بابا، ریحان مجھے بچا لے۔ اسمارا نیند میں چیخ چیخ کر کہنے لگی۔ ریحان سے برداشت کہاں ہونا تھا، اب محال ہو چکا تھا، اب آج اس کا ضبط جواب دے چکا تھا۔ اس کی محبت اس قدر اجڑ گئی، وہ چیخ مار کر اٹھ بیٹھی۔ ریحان تڑپ کر اس کے تک پہنچا۔ دور دور ہو جاؤ، میں بس ریحان کی ہوں، دور ہو جاؤ، اسمارا نے روتے ہوئے چلاتے ہوئے کہا تو مشیل نے اسے سینے سے لگایا۔ مشیل کو جب ریحان نے سب بتایا تو وہ تڑپ ہی تو گئی تھی اپنی بچپن کی دوست کے لیے۔ وہ اب اس کی ایسی حالت دیکھ کر دل خون کے آنسو رو رہا تھا۔ مشیل نے ریحان اور ارمان کو وہاں سے جانے کا کہا۔ وہ بس اس سے لگ کر روتی رہی، اپنے ساتھ ہوئے ظلم اسے بتاتی رہی۔ ابھی کل ہی تو ریحان نے اسے پرپوز کیا تھا اور وہ اسی دن اجڑ گئی۔ اسمارا کافی مضبوط لڑکی تھی۔ مشیل مجھے اکیلا رہنا ہے، اسمارا نے کہا۔ مشیل خاموشی سے نکل گئی۔ وہ گھٹنوں میں سر لیے بری طرح رو رہی تھی۔ کوئی اس کے پاس نہیں تھا، وہ شخص اس کا اپنا بن کے اسے لوٹ لے گیا تھا۔ ہاں، ایک عورت کے پاس اس کی عزت ہی تو اس کا کل اثاثہ ہوتی ہے، وہ شخص اس کی عزت ہی تو لوٹ گیا تھا۔ آج اسے اس کا باپ شدت سے یاد آ رہا تھا۔ کاش بابا آج آپ زندہ ہوتے تو میرے ساتھ یہ سب کبھی نہ ہوتا۔ آپ کیوں چلے گئے بابا؟ مجھے ضرورت ہے آپ کی اسمارا کو ضرورت ہے بابا۔ وہ تڑپ رہی تھی اور ریحان کہاں اسے تڑپتا دیکھ سکتا تھا۔ گاڑی لے کر نکل گیا۔ وہ پولیس اسٹیشن گیا، جنید کے خلاف FIR لکھوائی اور دوبارہ گاڑی لے کر نکل گیا۔ وہ سارا دن بے مقصد سڑک پر گاڑی دوڑاتا رہا، سارا دن سڑکوں کی دھول چھانتا روتا۔ وہ جھیل کے پاس آ بیٹھا۔ وہ ہمیشہ جب بہت زیادہ اداس ہوتا تھا، جب اسے اپنے امی ابو کی یاد آتی، تب وہیں آتا تھا اور اس جگہ کے بارے میں صرف ارمان ہی جانتا تھا۔ وہ جھیل کنارے درخت سے ٹیک لگا کر بیٹھ گیا، آنسو اس کی آنکھوں سے ٹپ ٹپ گر رہے تھے۔
मिशेल ने उसको काफ़ी देर अकेले रहने दिया था, फिर उसे ज़बरदस्ती थोड़ा सा खाना खिलाया और दवाई देकर सुला दिया। अरमान बाहर ही बैठा था। वो असमारा को सुलाकर अरमान के पास आकर सोफे पे बैठ गई और अपना सर उसके सीने से लगा लिया। अरमान ने भी उसकी हालत समझते हुए उसके गिर्द बाजू का हिसार बांधा। अरमान, जी अरमान की जान, अरमान ने नरम लहजे से कहा। ईशु बहुत अच्छी है अरमान, मैं उसे बचपन से जानती हूँ, उसने कभी किसी का बुरा नहीं चाहा। वो बहुत अच्छी है अरमान, वो ये सब डिजर्व नहीं करती अरमान, मिशेल ने सिसकते हुए कहा। तो अरमान ने उसे खुद में भेजा। बस चंदा, अगर तुम मुझे ऐसे रहोगी तो उसे कौन सहारा देगा? इस फेज से निकलने के लिए तुम ही उसकी मदद कर सकती हो। अरमान, मैंने उसे हर जगह मजबूत देखा है, पहले उसके पेरेंट्स, और अब ये सब। वो बहुत बुरी तरह टूट गई है, मुझसे उसकी ये हालत नहीं देखी जाती। वो बहुत नाजुक और हसास है। मिशन ने हनूज रोते हुए कहा। आपको पता है, वो रेहान से बहुत मोहब्बत करती थी। कल रात ही रेहान भाई ने उसे प्रपोज किया। अरमान, मेरी दोस्त उजड़ गई, वो रोते हुए कहने लगी। रेहान का नाम सुनते उसे याद आया कि वो सुबह से ही निकला था, अभी तक नहीं आया। बस चंदा, बस करो और अपना और असमारा का ख्याल रखना। रेहान भाई सुबह से गए हैं, अभी तक नहीं आए। मैंने अपने पहली बार इस कदर टूटा बिखरा और रोता देखा है। मिशेल ने भी अपने आंसू साफ किए। आप जाए रेहान भाई के पास, मैं असमारा को संभाल लूंगी। वो ओके वो कहते ही उसके पिशानी चुमता बाहर निकल गया। वो और स्मारा के रूम में जा गई। वो बैठी स्मारा को देख रही थी और वो बेआवाज और आंसू रो रही थी। अस्मारा एक बार फिर चीखते हुए उठ बैठी। मिशेल उसे चुप कराने लगी। मिशेल में रेहान के काबिल नहीं रही। वो कहते फूट फूट कर रो दी। बस नहीं, बस करो अस्मारा, क्या हो गया तुम्हें? इनकी हालत भी तुमसे कम खराब नहीं है। इस कदर टूटा बिखरा रोते हुए पहली बार देखा है। नहीं, मैं उसके काबिल नहीं रही, मैं उनसे शादी भी नहीं करूँगी, उसने रोते हुए कहा और उठकर अपनी अम्मी के कमरे की तरफ दौड़ लगाई। उसके ज़ख्म उसे तकलीफ़ दे रहे थे, लेकिन ये तकलीफ़ उसकी रूह में लगे ज़ख्मों से कम थे। अरमान जानता था कि रेहान झील के पास होगा, तभी वहाँ चला आया। वो आकर उसके पास बैठ गया। वो कुछ देर उसे देखता रहा और फिर बोला, ब्रो, घर चले प्लीज़। उसे क्या कहूँगा, मैं उसकी हिफाजत नहीं कर सका, रेहान ने खोए हुए लहजे में कहा। लहजा ऐसा था कि अरमान तड़प कर उसके गले लगा और एक बार फिर रेहान शाह रो दिया। वो बच्चों की तरह रो रहा था। वो नहीं बचा सका उसे, नहीं बचा। वो बच्चों की तरह रो रहा था। मैं नहीं बचा सका उसे, नहीं बचा सका। उसने रोते रोते खुद को मारना शुरू कर दिया और अपनी अम्मी जान से प्यारे भाई को यूं तड़पता देख वो भी तड़प गया। रेहान जब उससे ना संभला तो उसने अपने अब्बू को फ़ोन कर दिया। रेहान मुसलसल खुद को मार रहा था और अब ज़ख्मी हो रहा था। तारिक साहब वहाँ पहुँचे तो रेहान की ये हालत देखकर ठिठक गए। उन्होंने रेहान को हमेशा हालात से लड़ते देखा था। वो इस कदर टूट गया था, तारिक साहब की भी आंखें नम हो गई। अरमान अरहम को भी बुला चुका था। वो सब उससे मुश्किल में संभाले अस्पताल ले गए, क्योंकि वो काफ़ी ज़ख्मी हो चुका था और बेहोश भी। ये मेंटली बहुत डिस्टर्ब है, उन्हें कोई सदमा पहुंचाई जो ये बर्दाश्त नहीं कर पा रहे। प्लीज़ उन्हें किसी किस्म का स्ट्रेस ना दें, ना ही तो ये पागल हो सकते हैं। डॉक्टर के पास सुनकर सब सन्न हो गए थे। अरमान, क्या हुआ है मेरे बच्चे को? तारिक साहब ने तड़पते हुए पूछा। डैड, अरमान ने उन्हें सारी बात बताता गया और रोता गया। सभी तड़प रहे थे उनके के और तहमीना बेगम शुक्र कर रही थी, दुआएं कर रही थी कि रेहान पागल हो जाए, सब कुछ उसके बेटे का हो जाए। आबिर को मुश्किल से अरहम खुद ने संभाला था। उसकी जान से प्यारा भाई और उसकी दोस्त का किस हाल तक पहुंच गए थे। कल तक जहां सब खुश थे, एक दिन में उनकी जिंदगियां बदल चुकी थी। सब तबाह हो गया था। एक तूफान सा आया था उनकी ज़िंदगी में, जो उनकी खुशियां बहा ले गया था। इससे पहले कि वो अपनी माँ के कमरे में दाखिल होती, मिशेल ने उसे पकड़े सीने से लगाया। ईशू, संभालो खुद को प्लीज़। क्या तुम नहीं जानती आंटी जब रिकवर कर रही है? वो कुछ बोल नहीं सकती, लेकिन तुम्हें सुन सकती हैं। क्या हो गया तो यार तुम्हें? तुम जाकर उन्हें सब बताओगे? जब वो उठेंगी तो नया सदमा बर्दाश्त कर सकेंगी? वो 6 मन से कोमा में है, प्लीज़ संभालो खुद को। रेहान उधर जंग लड़ रहा है, तुम यहाँ, क्या हो गया है तुम्हें? डॉक्टर्स ने कहा अगर रेहान ने ज़्यादा स्ट्रेस लिया तो पागल हो जाएगा। खुदा के लिए मेरी जान, खुद को संभालो और रेहान को उजड़ने से बचा लो। मिशेल ने रोते हुए चीखते उससे कहा तो उसे चुप सी लग गई। वो खामोश सी मिशेल का चेहरा तकती रही, फिर अपने कमरे की तरफ चल दी।
ریحان کو ہوش آ چکا تھا، وہ بے مقصد چھت کو گھور رہا تھا، اس کی آنکھیں اس کی درد کی گواہی دے رہی تھی۔ وہ اٹھا، باہر نکلا۔ باہر سب تھے، عابر، دادی، چچا ارمان۔ میں ٹھیک ہوں، اب آپ لوگ پریشان نہ ہوں، میں اکیلے رہنا چاہتا ہوں کچھ دن، اس لیے میں فارم ہاؤس جا رہا ہوں۔ اس نے کسی کی طرف دیکھے بنا کہا۔ اس کی آنکھیں لال انگارہ تھی اور چہرے پہ چٹانوں جیسی سختی۔ سبھی جانتے تھے کہ وہ اب خود کو کافی نقصان نہیں پہنچائے گا، تبھی اسے اکیلا چھوڑ دیا۔ عابر، ارحم اور ارمان اسمارا کی طرف چل دیے، جبکہ دادی بھی ان کے ساتھ تھی۔ طارق صاحب گھر چلے گئے تھے۔ طارق صاحب گھر آئے تو تہمینہ بیگم خوشی سے جھولتی ان کے پاس آئی۔ ریحان کیسا ہے؟ اس نے پوچھا۔ کافی بہتر ہے، طارق صاحب نے کہا تو تہمینہ بیگم کی ساری خوشی جاتی رہی۔ کچھ دیر پہلے آنکھوں میں جو خوشی کی چمک تھی وہ نفرت میں بدل چکی تھی، اور کچھ کہے سنے بغیر وہ وہاں سے چل دی۔ طارق صاحب اس کے یوں اداس ہونے پہ حیران ہو گئے، کیونکہ وہ نہیں جانتے تھے کہ ان کی بیوی کیا رائے رکھتی ہے ریحان کے بارے میں۔ اسمارا کو چپ لگ چکی تھی۔ کچھ دن بعد اسمارا نے نارمل بیہیو کرنا شروع کر دیا، آفس بھی جانے لگی۔ ریحان کو جب پتہ چلا اسمارا آفس سے تو وہ بھی تو وہیں دوڑا چلا آیا۔ ریحان نے اسمارا سے بات کرنے کی کوشش کی، لیکن وہ بنا اس کی بات سنے چل دی۔ مشیل نے اسے فون کر کے بتا دیا تھا کہ اسمارا کو لگتا ہے کہ وہ آپ کی لائق نہیں، تبھی ایسا ہے۔ اس نے اپنے ذہن میں کچھ سوچا اور پی اے کو فون کیا۔ مس اسمارا سے کہیں گھنٹے تک ریڈی رہے، ہمیں کراچی جانا ہے میٹنگ کے لیے، رات تک لوٹ آئیں گے، اور میری اور ان کی سیٹ کنفرم کروا دو۔ ریحان نے سخت لہجے میں کہا۔ اسمارا جانا نہیں چاہتی تھی لیکن مجبور ہو کر جانا پڑا۔ اسمارا جانا نہیں چاہتی تھی لیکن مجبور ہو کر چل دی۔ وہ اسے لیے سمندر پہ آیا۔ گھنٹے تک میٹنگ اسٹارٹ ہوگی، ریحان نے کہا۔ جوتا اتارتا سمندر کے کنارے گیلی ریت پہ چلنے لگا۔ یہ ہمیشہ سے اس کا پسندیدہ کام تھا۔ تو ہم بیچ پر کیوں آئے ہیں؟ اسمارا نے ساتھ چلتے ہوئے کہا۔ وہ شخص اس کی پہلی اور آخری محبت تھا، اسے سکون آتا تھا اس کے ساتھ، لیکن پھر اس کی محرومی اسے آگے نہیں بڑھنے دیتی تھی۔ شب میں ہوگی میٹنگ۔ وہ رہی، ریحان نے ہاتھ کے اشارے سے کہا۔ اسمارا بھی جوتا اتار کر اس کے ساتھ چلنے لگی۔ ایسے سکون ملتا ہے نا ریحان؟ اس نے کہا تو ریحان تلخی سے ہنسا۔ اسمارا، جب انسان کے اندر ٹوٹ پھوٹ لگی ہو، وہ ان کے اندر سے ہی بے سکون ہو تو کہاں کا اور کیسا سکون؟ اسمارا نے اس کی مسکراہٹ کو بہت غور سے دیکھا۔ کچھ پل وہ ساکت ہو کر اسے دیکھنے لگی۔ بڑی ہوئی شیو، ماتھے پہ بکھرے بال، براؤن آنکھوں میں ویرانی ہی ویرانی، آنکھوں کے گرد پڑے سیاہ حلقے، اس بات کی نشانی تھی کہ وہ کافی وقت سے سکون سے سو نہیں سکا۔ وہ اسے کہیں سے بھی پہلے والا مغرور ریحان شاہ نہیں لگا۔ ریحان بھی اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ اسمارا نظریں چرا کر ادھر ادھر دیکھنے لگی۔ اسے شدید گلٹ ہوا کہ ریحان صرف اس کی وجہ سے تباہ ہو گیا۔ ریحان نے دوبارہ چلنا شروع کر دیا۔ اسمارا کو ریحان کے چہرے پر نظر آنے والی تکلیف بہت تکلیف دے رہی تھی، اور اس کی آنکھیں اس سے زیادہ وہ سوچ ہی نہ سکی۔ اس کی آنکھیں بھیگنے لگی۔ وہ خود کو بہت بے بس محسوس کر رہی تھی۔ اگر اس کے ساتھ یہ سب نہ ہوا ہوتا تو وہ آج ریحان کے ساتھ بہت خوش ہوتی۔ وہ خود کو مشکل سے کمپوز کی، پھر سے ریحان کے ساتھ چلنے لگی۔ کچھ دیر خاموشی کے بعد ریحان بولا، میری ایک بات مانو گی پلیز؟ مجھے سکون چاہیے۔ مطلب؟ اسمارا نے نہ سمجھی سے کہا۔ کیا تم چاہتی ہو کہ میں یوں تڑپتا رہوں؟ وہ اسمارا کی آنکھوں میں وہ تڑپ دیکھ چکا تھا جو ریحان کو تکلیف میں دیکھ کر ہوئی تھی، تبھی بات کرنے کا فیصلہ کیا تھا اسمارا سے۔ نہیں ریحان، میں ایسا کیوں چاہوں گی؟ میں تو چاہتی ہوں آپ ہمیشہ خوش رہے۔ ٹھیک ہے پھر مجھ سے شادی کر لو، ریحان نے کہا تو اسمارا کو چپ سی لگ گئی۔ وہ خاموشی سے شپ کی طرف جانے لگی۔ ریحان اس کی پیٹھ دیکھ رہا تھا۔ پتہ نہیں کب یہ امتحان ختم ہوگا میرے مالک، ریحان نے کہا تو اس کی آنکھوں سے ایک آنسو ٹوٹا، اور وہ بھی اسمارا کے پیچھے چل پڑا۔ ارمان کی زندگی میں سبھی بہت اچھا چل رہا تھا۔ وہ بہت خوش تھا مشیل کے ساتھ، اور مشیل بھی بہت خوش تھی کیونکہ اسے بہت محبت کرنے والا شوہر ملا تھا۔ عابر کو بھی اب ارحم سے محبت ہو چکی تھی، اور ارحم تو پہلے ہی دیوانہ تھا ان کا۔
سب کی زندگی سکون میں تھی سوائے اسمارا ریحان کے۔ سبھی چاہتے تھے دونوں شادی کر لے، لیکن اسمارا ہمیشہ اس بات پر خاموش ہو جاتی تھی۔ دوسری طرف جنید کی اچھی خاصی پہنچ تھی، لیکن ریحان کی جتنی نہیں، اس لیے تمام تر کوشش کے بعد بھی اس کی نہ ضمانت ہوئی نہ وہ رہا ہو سکا۔ وہ غصے سے زخمی شیر بنا بیٹھا تھا، جس کا ارادہ جیل سے نکلتے ہی ان دونوں کو جان سے مارنے کا تھا۔ تو کیا ہوتا ہے اگلے قسط میں دیکھتے ہیں، کیا ہماری اسمارا ریحان کا پرپوزل ایکسیپٹ کرتی ہے یا جنید آ کے پھر کوئی نیا گیم کھیلتا ہے۔ یہ جاننے کے لیے ملتے ہیں اگلی قسط میں۔ تب تک خوش رہے، خوشیاں بانٹے، دعاؤں میں یاد رکھے۔ اللہ حافظ۔